अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा अफ़्तह अलैना हिकमतका वंशुर अलैना रहमतका या ज़ल जलाली वल इकराम रब्बि अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक या मुसर्रिफ़ल क़ुलूब सर्रिफ़ क़ल्बी अला तआतिक अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी व अइज़्नी मिन शर्रि नफ़्सी अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुक़ा वल अफ़ाफ़ वल ग़िना ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन फ़ातिरस समावाति वल अर्ज़ अंत वलिय्यी फ़िद दुनिया वल आखिरह तवफ़्फ़नी मुस्लिमन व अल्हिक़नी बिस्सालिहीन रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। चलें आज हम अपने लेसन का आगाज़ करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। आयत नंबर आज हम करेंगे इंशाअल्लाह 148 से। वलिकुल्लिम विजहतुन हुवा मुवल्लीहा फस्तबिकुल खैरात ऐनमा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर। हर एक के लिए एक रुख है जिसकी तरफ वो मुड़ता है, बस तुम भलाइयों की तरफ सबकत करो। जहाँ भी तुम होगे अल्लाह तुम्हें पालेगा, उसकी कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं। कि जिसकी नमाज़ पढ़ने की नीयत होगी उसे किसी न किसी समत रुख करना होगा। तो उसके लिए अल्लाह ताला ने एक समत मुकर्रर कर दी खाना काबा की तरफ, बैतुल हराम की तरफ, कि जब भी तमाम मुसलमान जब भी नमाज़ पढ़ेंगे उनका रुख किबला की तरफ होगा। तो अल्लाह ताला यहाँ हमें क्या बता रहे हैं कि जिस रुख की तरफ, जिस समत की तरफ तुम रुख कर रहे हो, असल चीज़ वो नहीं है बल्कि वो भलाइयाँ हैं जिसके लिए तुम नमाज़ पढ़ रहे हो। तो उन भलाइयों को हासिल करने की फ़िक्र करो, उनकी तड़प रखो, उनके लिए अल्लाह से दुआएं करो। तो हर मुसलमान जब भी नमाज का इरादा करेगा और ख़ास तौर पर फ़र्ज़ नमाज, उसके लिए किबला रुख होना ज़रूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नफल नमाज का इरादा करते तो अपनी सवारी का रुख, जैसे सफ़र पे अगर होते तो अपनी सवारी का रुख किबला की तरफ करते और नमाज का आगाज़ कर लेते, उसकी नीयत कर लेते, फिर सवारी जिस तरफ भी रुख करती नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ते रहते। अगली आयत है वमिन हैसु खरजत फवल्ली वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम व इन्नहु ललहक्कु मिर रब्बिक वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून। तुम्हारा गुज़र जिस मकाम से भी हो वहीं से अपना रुख नमाज के वक्त मस्जिद हराम की तरफ फेर लो, क्योंकि ये तुम्हारे रब का बिल्कुल बरहक फ़ैसला है और अल्लाह तुम लोगों के आमाल से बेखबर नहीं है। इसमें अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि इस हुक्म की पूरी तरह पाबंदी करो कि कभी ऐसा ना हो कि बैतुल हराम की बजाय किसी और तरफ रुख कर नमाज़ पढ़ने लगो। फिर क्या होगा कि दुश्मनों को तुम पर बातें करने का मौका मिल जाएगा और वो क्या कहेंगे कि क्या खूब उम्मत वस्त है, कैसे अच्छे हक परस्ती के गवाह हैं, कि जो ये कहते भी हैं कि ये अल्लाह का हुक्म है, फिर खुद ही उसकी खिलाफ वर्जी भी किए जा रहे हैं। तो उसको ऐसा करने का मौका मत दो। अपने अमल से हमेशा अल्लाह की अताअत को अपना मतलूब बनाओ, उसके लिए दुआगो रहो कि अल्लाह हमें हर हाल में हक़ पर जमा दे, हमारे दिलों को हक़ पर कायम कर दे, इस्तकामत दे दे, हम उस पर डट जाएं। फिर हक़ के मुकाबले में ख़्वाह कितनी ही मुश्किलात हमें आएँ, हम अल्लाह की रज़ा को कभी ना छोड़ने वाले हों, हर हाल में अल्लाह का दामन पकड़ने वाले हों। अगली आयत है
वमिन हैसु खरजत फवल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम वहैसु मा कुंतुम फवल्लू वुजूहकुम शत्रह लियल्ला यकून लिन्नासि अलैकुम हुज्जा इल्लल्लज़ीन ज़लमू मिनहुम फला तख्शौहुम वख्शौनी वलिउतिम्म निअमती अलैकुम वलअल्लकुम तहतदून। और जहाँ से भी तुम्हारा गुज़र हो अपना रुख मस्जिद हराम ही की तरफ फेरा करो, और जहाँ भी तुम हो उसी की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ो, ताकि लोगों को तुम्हारे ख़िलाफ़ कोई हुज्जत ना मिले। हाँ, जो ज़ालिम हैं उनकी ज़बान किसी हाल में बंद ना होगी, तो तुम उनसे ना डरो बल्कि मुझसे डरो, और इसलिए कि मैं तुम पर अपनी नेमत पूरी कर दूँ, और इस तवक्को पर कि मेरे इस हुक्म की पैरवी से तुम इसी तरह फ़लाह का रास्ता पाओगे जिस तरह तुम्हें इस चीज़ से फ़लाह नसीब हुई है। इसमें भी अल्लाह ताला जिस बात की ताकीद कर रहे हैं वो ये है कि हम अपने आप को अल्लाह के बताए हुए तरीक़े पर, जिस रुख पर नमाज़ पढ़ने का अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है उस पर कायम हो जाएं, डट जाएं, और अपने उस रुख को कभी भी किसी सूरत में मत छोड़ें। एक दफ़ा में सफ़र का मौका था, जैसे रात का अंधेरा था, चांदनी रात नहीं थी, तो तमाम लोगों ने जहाँ जहाँ उनको जगह मिली उन्होंने पड़ाव किया और अपना अपना सुतरा लगा के अपनी अपनी नफल नमाज अदा करने लगे, रात को नमाज के लिए खड़े हुए। लेकिन जब रोशनी हुई तो देखा कि हर एक के सुतरे का रुख अलग है, तो वो परेशान हो गए कि पता नहीं हमारी नमाज कबूल हुई कि नहीं हुई। तो वहाँ क्या बताया गया कि अल्लाह तो हर सिमत में है, तो ये रुख तो अल्लाह ने तुम्हारी एक, जैसे कहना चाहिए ना कि अल्लाह ने एक मरकज़ दे दिया, मुसलमानों को मरकज़ियत दी गई कि किबला की तरफ रुख करना है, वरना अल्लाह हर तरफ मौजूद है। अल्लाह अपने इल्म की बिना पर हर कह लें कि हर जगह मौजूद है अपने इल्म की बिना पे, वरना अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी हैं। तो अल्लाह ताला यहाँ भी उसी बात की ताकीद कर रहे हैं और कह रहे हैं कि लोग जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया या जो जालिम होते हैं वो किसी हाल में भी जीने नहीं देते, उनको बस मौका मिलना चाहिए मुसलमानों पर ज़बान दराज़ी करने का। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुम उनसे मत डरो बल्कि मुझसे डरो। जब इंसान एक अल्लाह से डरता है तो सारे डर उसके दिल से, सारे खौफ उसके डर से निकल जाते हैं, उसके दिल से निकल जाते हैं, और अल्लाह उसके लिए काफ़ी हो जाता है। जो अल्लाह पर एतमाद करता है और अल्लाह को अपना कारसाज बनाता है और अल्लाह पर भरोसा रखता है, अल्लाह पर तवक्कुल करता है, तो अल्लाह भी उसके लिए काफ़ी हो जाते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम उनसे ना डरो बल्कि मुझसे डरो, इसलिए कि मैंने तुम पर अपनी नेमत, ताकि कि मैं तुम पर अपनी नेमत पूरी कर दूं। नेमत से मुराद वही अमामत और पेशवाई की नेमत है जो बनी इसराइल से सल्ब करके इस उम्मत को दी गई थी। दुनिया में एक उम्मत की रास्त रवी का ये इंतहाई समरा है, फल है कि वो अल्लाह के अमर तशरीई से अक़वाम आलम की रहनुमा व पेशवा बनाई जाए और नूहे इंसानी को अल्लाह परस्ती और नेकी के रास्ते पर चलाने की खिदमत उसके सुपुर्द की जाए। ये मनसब जिस उम्मत को भी दिया गया, हकीकत में उस पर अल्लाह के फ़ज़्लो अनाम की तकमील हो गई। अल्लाह ताला यहाँ ये फरमा रहे हैं कि तहवील काबा का ये हुक्म दरअसल इस मनसब पर तुम्हारी सरफराजी का निशान है, लिहाजा तुम्हें इसलिए भी हमारे हुक्म की पैरवी करनी चाहिए कि नाशुक्री और नाफरमानी करने से कहीं ये नेमत, ये मनसब तुमसे छीन ना लिया जाए। इसकी पैरवी करोगे तो ये नेमत तुम पर मुकम्मल कर दी जाएगी। और फिर अगली आयत का हिस्सा है, और इस तवक्को पर कि मेरे इस हुक्म की पैरवी से तुम इसी तरह फ़लाह का रास्ता पाओगे जिस तरह तुम्हें इस चीज़ से फ़लाह नसीब हुई। यानी इस हुक्म की पैरवी करते हुए ये उम्मीद रखो कि अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में कामयाबी देंगे। अगली आयत है, कमा अरसलना फ़ीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमता व युअल्लिमुकुम मा लम तकूनू तालमून। मैंने तुम्हारे दरमियान ख़ुद तुम में से एक रसूल भेजा जो तुम्हें मेरी आयात सुनाता है, तुम्हारी ज़िंदगियों को संवारता है, तुम्हें किताब और हिकमत की तालीम देता है और तुम्हें वो बातें सिखाता है जो तुम ना जानते थे। लिहाजा तुम मुझे याद रखो, मैं तुम्हें याद रखूँगा, और मेरा शुक्र अदा करो, कुफरान नेमत ना करो।
منصب امامت پر مامور کرنے کے بعد اب اس امت کو ضروری ہدایات دی جا رہی ہیں، مگر تمام دوسری باتوں سے پہلے انہیں جس چیز پر متنبہ کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہ پھولوں کا بستر نہیں ہے جس پر آپ حضرات لٹائے جا رہے ہیں، یہ تو ایک عظیم الشان اور پرخطر خدمت ہے جس کا بار اٹھانے کے ساتھ ہی تم پر ہر قسم کے مصائب کی بارش ہوگی، سخت آزمائشوں میں ڈالے جاؤ گے، طرح طرح کے نقصانات اٹھانے پڑیں گے۔ جب صبر و ثبات اور عزم و استقلال کے ساتھ ان مشکلات کا مقابلہ کرتے ہوئے اللہ کی راہ میں بڑھتے جاؤ گے تب تم پر عنایات کی بارش ہوگی۔ یا ایہا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، صبر اور نماز سے مدد لو، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یعنی اس بھاری خدمت کا بوجھ اٹھانے کے لیے جس طاقت کی ضرورت ہے وہ تمہیں دو چیزوں سے ملے گی، حاصل ہوگی۔ ایک یہ کہ صبر کی صفت اپنے اندر پرورش کرو، دوسرا یہ کہ نماز کے عمل سے اپنے آپ کو مضبوط کرو۔ آگے چل کر مختلف مقامات پر اس امر کی تشریحات ملیں گی کہ صبر بہت سے اہم ترین اخلاقی اوصاف کے لیے ایک جامع عنوان ہے، اور حقیقت میں یہ وہ کلید کامیابی ہے جس کے بغیر کوئی شخص کسی مقصد میں بھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح آگے چل کر نماز کے متعلق بھی تفصیل سے علم معلوم ہوگا کہ وہ کس طرح افراد مومنین اور جماعت مومنین کو اس کار عظیم کے لیے تیار کرتی ہے۔ اگلی آیت ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ۔ موت کا لفظ کہ جو لوگ، اس کا ترجمہ ہے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو، ایسے لوگ تو حقیقت میں زندہ ہیں مگر تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہوتا۔ موت کا لفظ اور اس کا تصور انسان کے ذہن پر ایک ہمت شکن اثر ڈالتا ہے، اس لیے اس بات سے منع کیا گیا کہ شہداء فی سبیل اللہ کو مردہ کہا جائے، کیونکہ اس سے جماعت کے لوگوں میں جذبہ جہاد و قتال اور روح جاں فروشی کے سرد پڑ جانے کا اندیشہ ہے۔ اس کے بجائے ہدایت کی گئی کہ اہل ایمان اپنے ذہن میں یہ تصور جمائے رکھیں کہ جو شخص اللہ کی راہ میں جان دیتا ہے وہ حقیقت میں حیات جاوداں پاتا ہے۔ یہ تصور مطابق واقعہ بھی ہے اور اس سے روح شجاعت بھی تازہ ہوتی اور تازہ رہتی ہے۔ اگلی آیت ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ اور ہم ضرور تمہیں خوف و خطر، فاقہ کشی، جان و مال کے نقصانات اور آمدنیوں کے گھاٹے میں مبتلا کر کے تمہاری آزمائش کریں گے۔ ان حالات میں جو لوگ صبر کریں گے اور جب ہم تمہیں ضرور خوف و خطر، فاقہ کشی، جان و مال کے نقصانات اور آمدنیوں کے گھاٹے میں مبتلا کر کے تمہاری آزمائش کریں گے۔ ان حالات میں جو لوگ صبر کریں گے انہیں خوشخبری دے دیں، صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیں۔ کہنے سے اس سے مراد یہ ہے کہ صرف زبان سے یہ الفاظ کہنا نہیں ہے بلکہ دل سے اس بات کا قائل ہونا ہے کہ ہم اللہ ہی کے ہیں، اور اس لیے اللہ کی راہ میں ہماری جو چیز بھی قربان ہوئی وہ گویا ٹھیک اپنے مصرف میں صرف ہوئی، جس کی چیز تھی اسی کے کام آ گئی، اور یہ کہ اللہ ہی کی طرف ہمیں پلٹنا ہے۔ یعنی بہرحال ہمیشہ اس دنیا میں رہنا نہیں ہے، آخرکار دیر یا سویر اللہ ہی کے پاس جانا ہے، لہٰذا کیوں نہ اس کی راہ میں جان لڑا کر اس کے حضور حاضر ہوں۔ یہ اس سے لاکھ درجہ بہتر ہے کہ ہم اپنے نفس کی پرورش میں لگے رہیں اور اسی حالت میں اپنی موت ہی کے وقت پر کسی بیماری یا حادثے کے شکار ہو جائیں۔ اگلی آیت ہے الذین اذا اصابتہم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون۔ اور جب کوئی مصیبت پڑے تو کہیں کہ ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف ہمیں پلٹ کر جانا ہے۔
کہ جب بھی کوئی مصیبت یا پریشانی آتی ہے، جو ایمان والے ہوتے ہیں، جن کے دل میں پختہ ایمان ہوتا ہے، ان کے منہ سے اس وقت میں، اس مصیبت کی گھڑی میں، اس پریشانی میں بھی ان کی زبان سے کیا الفاظ نکلتے ہیں، اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ کہ ایک موقع تھا کہ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا جس کا نام ابراہیم تھا، جو ماریہ قبطیہ جو ان کی بیوی تھی، ان کے بطن سے تھا، تو اس کی جب وفات ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے ہاتھوں میں اٹھائے ہوئے تھے اور ان کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ تو صحابہ ان کو دیکھ کر حیران ہوئے کہ اللہ کے رسول آپ رو رہے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں کہ میں بھی انسان ہوں، جو چیز تکلیف تمہیں دیتی ہے وہ مجھے بھی تکلیف دیتی ہے، لیکن دل غمگین ہے، زبان آنکھ آنسو بہاتی ہے، لیکن زبان سے وہی نکلے گا جو اللہ کی رضا ہے۔ تو اللہ کی رضا کیا تھی؟ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ اگلی آیت ہے اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک ھم المہتدون۔ انہیں خوشخبری دے دو، ان پر ان کے رب کی طرف سے بڑی عنایات ہوں گی، اس کی رحمت ان پر سایہ کرے گی، اور ایسے ہی لوگ راست رو ہیں۔ کہ کن لوگوں کو خوشخبری دے دو؟ جو صبر کرتے ہیں اور اللہ پر پورا بھروسہ رکھتے ہیں، اللہ کے راستے میں جو بھی تکلیف یا پریشانی یا خوشی جو بھی ملے اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، کسی بھی حال میں تھردلے نہیں ہوتے، اللہ کو یاد رکھتے ہیں اور اللہ کی رضا کے لیے کوشاں رہتے ہیں کہ ہمیں اللہ کی خوشنودی حاصل ہو جائے، اور اس کے لیے ان کے دلوں میں تڑپ ہوتی ہے، دعائیں ہوتی ہیں۔ تو ہمیں بھی اپنے آپ کو اس کا اہل بنانا ہے کہ ہم اس گروہ میں شامل ہو جائیں۔ اگلی آیت ہے ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما ومن تطوع خیرا فإن اللہ شاکر علیم۔ یقیناً صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، لہٰذا جو شخص بیت اللہ کا حج یا عمرہ کرے اس کے لیے کوئی گناہ کی بات نہیں کہ وہ ان دونوں پہاڑیوں کے درمیان سعی کرے، اور جو برزاؤ رغبت کوئی بھلائی کا کام کرے گا، اللہ کو اس کا علم ہے، وہ اس کی قدر کرنے والا ہے۔ ذوالحجہ کی مقرر تاریخوں میں جو کعبے کی زیارت کی جاتی ہے اس کا نام حج ہے، اور ان تاریخوں کے ماسوا کسی دوسرے زمانے میں جو زیارت کی جائے وہ عمرہ ہے۔ صفا اور مروہ مسجد حرام کے قریب دو پہاڑیاں ہیں جن کے درمیان دوڑنا من جملہ ان مناسک کے تھا جو اللہ تعالیٰ نے حج کے لیے حضرت ابراہیم کو سکھائے تھے۔ بعد میں جب مکے اور آس پاس کے تمام علاقوں میں مشرکانہ جاہلیت پھیل گئی تو صفا پر اساف اور مروہ پر نائلہ کے بت بنا لیے گئے اور ان کے گرد طواف ہونے لگا۔ پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اسلام کی روشنی اہل عرب تک پہنچی تو مسلمانوں کے دلوں میں یہ سوال کھٹکنے لگا کہ آیا صفا اور مروہ کی صحیح اصلی حج کے اصلی مناسک میں سے ہے یا محض زمانے شرک کی ایجاد ہے، اور یہ کہ صحیح سے کہیں ہم ایک مشرکانہ فعل کے مرتکب تو نہیں ہو جائیں گے۔ نیز حضرت عائشہ کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ اہل مدینہ کے دلوں میں پہلے ہی سے سعی بین الصفا والمروہ کے بارے میں کراہت موجود تھی، کیونکہ وہ منات کے معتقد تھے، منات جو بت تھا، اور اساف و نائلہ کو نہیں مانتے تھے۔ انہی وجہ سے ضروری ہوا کہ مسجد حرام کو قبلہ مقرر کرنے کے موقع پر ان غلط فہمیوں کو دور کر دیا جائے جو صفا اور مروہ کے بارے میں پائی جاتی ہیں، اور لوگوں کو بتا دیا جائے کہ ان دونوں مقامات کے درمیان صحیح کرنا حج کے اصلی مناسک میں سے ہے، اور یہ کہ ان مقامات کا تقدس اللہ کی جانب سے ہے، نہ کہ اہل جاہلیت کی من گھڑت۔ اگلی آیت ہے ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدی من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون۔ جو لوگ ہماری نازل کی ہوئی روشن تعلیمات اور ہدایات کو چھپاتے ہیں، حالانکہ ہم انہیں سب انسانوں کی رہنمائی کے لیے اپنی کتاب میں بیان کر چکے ہیں، یقین جانو کہ اللہ بھی ان پر لعنت کرتا ہے اور تمام لعنت کرنے والے بھی ان پر لعنت بھیجتے ہیں۔ علماء یہود کا سب سے بڑا جو قصور تھا کہ انہوں نے کتاب اللہ کے علم کی اشاعت کرنے کے بجائے اس کو مذہبی پیشواؤں کے ایک محدود طبقے میں مقید کر رکھا تھا، اور ائمہ خلائق تو درکنار خود یہودی عوام تک کو اس کی ہوا نہ لگنے دیتے تھے۔
پھر جب عام جہالت کی وجہ سے ان کے اندر گمراہیاں پھیلیں تو علماء نے نہ صرف یہ کہ اصلاح کی کوشش نہ کی، بلکہ وہ عوام میں اپنی مقبولیت برقرار رکھنے کے لیے ہر اس ضلالت اور بدعت کو جس کا رواج عام ہو جاتا تھا، اپنے قول و عمل سے یا اپنے سکوت سے، خاموشی سے الٹی سند جواز عطا کرنے لگے۔ اسی سے بچنے کی تاکید مسلمانوں کو کی جا رہی ہے۔ دنیا کی ہدایت کا کام جس امت کے بھی سپرد کیا جائے، اس کا یہ فرض ہے کہ اس ہدایت کو زیادہ سے زیادہ پھیلائے، نہ کہ یہ کہ بخیل کے مال کی طرح اسے چھپا کر رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔